بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم, میرا نام ڈاکٹر احمد اجاز ہے اور میں سملیا میں کلینک سے بڑے بات پاکستان سے آپ سے مخاطب ہوں. آج ہم بات کریں گے کہ جو پرانے زخم ہیں اور کچھ لوگوں میں جو ہے وہ زخم ٹھیک نہیں ہوتے اور وہ کافی عرصے تک ان پہ اینٹی بائیوٹک بھی ریزسٹنس ہو جاتی ہے اور وہ کام نہیں کرتی, تو ظاہر ہے ڈاکٹر کے لیے بھی پریشانی ہوتی ہے اور پیشنٹ کے لیے بھی اور جو اٹینڈنٹ ہوتے ہیں ان کے لیے بھی. تو ہومیوپیتھی کی میڈیسن جو ہے وہ اس حوالے سے بہت زیادہ جو ہے افیکٹو ہے. وہ میں آپ کے سامنے ایک فارمولہ رکھتا ہوں, مجھے امید ہے کہ آپ کی لائف کے اندر بہت زیادہ ویلیو ایڈ کرے گا. ارنیکا مونٹینا, ون آف دا بیسٹ ریمیڈی. سیکنڈ از اسٹاکس, تھرڈ از اے کلینڈولا اینڈ ہائپیریکم. یہ چار میڈیسن جو ہیں وہ 3x میں ملا کر جو ہیں وہ آپ جو ہے وہ ان کو استعمال کرنا ہے, اورلی استعمال کرنا ہے, زخموں پہ لگانا نہیں ہے ان کو. آپ ان کی جو ہے وہ 10-10 قطرے جو ہیں وہ دن میں 3 سے 4 بار استعمال کریں. ایک دو ہفتوں کے بعد ہی آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ آپ کا پیشنٹ جو ہے وہ ریکوری.